بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، نئی اپڈیٹ میں خوش آمدید خواتین و حضرات۔ اور یہاں پر آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ کراچی شہر سے آئی ہے بہت ہی اہم خبر، جہاں پر سال کی سرد ترین رات کو کراچی شہر میں محسوس کیا گیا ہے۔ کراچی میں چونکا دینے والا انکشاف سامنے آیا ہے، جس کے اندر بتایا گیا ہے کہ کراچی میں رات گئے پارا 9.7 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی دیکھا گیا، جو کہ کراچی شہر کا کم سے کم درجہ حرارت بتایا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے لوگوں کو آگاہ کر دیا ہے اور الرٹ بھی جاری کیا ہے کہ شہری تیار رہے، اور سردی جو ہے وہ کافی حد تک خطرناک بھی ہو سکتی ہے، خاص طور پر ایسے لوگوں کے لیے جن کو یہاں پر گیس کے مسائل کا سامنا ہے، وہ ہیٹر آن نہیں کر سکتے، اور خاص طور پر سردی کی جو شدت ہے اس کی وجہ سے بہت سی بیماریاں بھی لاحق ہو سکتی ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ شہر میں آئندہ آنے والی راتوں میں بھی درجہ حرارت کم سے کم دیکھا جائے گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ کراچی شہر میں مزید آئندہ آنے والے ہفتے کے دوران میں ہلکی بوندا باندی کے حوالے سے بھی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ شہر میں دوبارہ سے سردی کی جو شدت ہے وہ اپنی مکمل طور پر پیک کی جانب دیکھی جائے گی۔ اسی کے ساتھ ساتھ آئندہ آنے والے دنوں میں درجہ حرارت بھی شدید کم دیکھا جائے گا۔ تازہ ترین اپڈیٹ سے جڑے رہیے، چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔